السلام علیکم. آج ہم بنائیں گے دیسی ستوں گرمیوں کے دشمن. تو آئیے ہم آپ کو بنا کر دکھاتے ہیں. تو اس میں کیا شامل کریں گے؟ ستوں, جو کے ستوں, شکر دیسی, برف, نمک, پانی. دیسی ستوں, دیسی شکر, برف, نمک, پانی. آئیے اب شروع کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پانی ہم نے پہلے اس میں ڈال لیا ہے. اب اس میں ڈالیں گے شکر. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شکر آپ نے حسب ذائقہ ڈالنی ہے. اب اس کو مکس کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب اس میں شامل کریں گے نمک. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اب نمک کو اس میں استعمال مکس کریں گے. پانی میں شکر نمک مکس ہو گیا, حل ہو گیا. اب اس میں شامل کریں گے ستوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اور یہ گرمیوں میں ضرور استعمال کرنی چاہیے, کیونکہ یہ گرمی کا دشمن ہے. بہت زیادہ ٹھنڈے ہوتے ہیں, جگر میدے کو اچھی طرح یہ ٹھنڈا کر دیتے ہیں. تو یہ بہت اچھی چیز ہے آپ کی صحت کے لیے. تو یہ بنانے میں بہت آسانی ہے. اب اس میں شامل کریں گے برف. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جنہوں نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا ویلج فوڈ ٹیسٹ, وہ پہلے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں. لو جی, ماشاءاللہ ستوں تیار ہو گئے نے. اسی ہوں انہاں نوں دوسرے برتن چ, پیالے چ یا گلاس چ پانے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لو جی پیارے, ستوں ہو گئے تیار. یہ تسی ہوں انہوں پی سکتے ہو, بالکل تیار نے. تو یہ تمہوں فیض الرحمان پی کے دستا ہے کہ ستوں کیسے بنے نے, انہوں کا کیسا مزہ ہے. اگر ہماری ویڈیو پسند آئے تو ہماری ویڈیو کو لائک, شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا. السلام علیکم, میں فیض الرحمان آپ کی خدمت میں حاضر ہوں ایک نئے ویڈیو کے ساتھ. میرے پیارے ناظرین, میرے ابو جن نے بنائے ہیں ستوں. یہ میں آپ کو پی کے دکھاتا ہوں کہ ان کا کیسا مزہ ہے, یہ کیسے ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ہاں میں فیض بیٹا, کیسا مزہ. میرے پیارے ناظرین, چینل ویکھن والے سارے پھر سلام ایک بھائی, پاکستان زندہ باد. میرے ابو جی نے اینے مزہ بنائے نے کہ دل سکون مل گیا, دل میرا صحیح ٹھنڈا ہو گیا. میرے پیارے ناظرین, اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں اپنے دوستوں اور فیملی ممبرس کے ساتھ.
اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ بیل آئیکن کا نشانہ اس کو ضرور کلک کیجیے گا، شکریہ، اس سے آپ کو ہماری نئی سے نئی ویڈیوز ملتی رہے گی۔ نیو ویڈیو تک خدا حافظ، پاکستان زندہ باد۔